زينوا القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. قرآن مجید کو زینت کے ساتھ پڑھو، اچھی آوازوں کے ساتھ پڑھو، جو اس کی زینت کو اور زیادہ کر دیتا ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ انسان جب پڑھ رہا ہوتا ہے ریاکاری کا بہت شبہ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود کیا کہہ دیا، من لم يتغن بالقرآن فليس منا، جو اس کو خوبصورت پڑھتا نہیں وہ ہماری امت سے خارج ہے.